बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आखिरकार इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने मौलाना तार जमील साहब इरशाद भट्टी साहब के साथ होने वाले पॉडकास्ट पर तफसीली रद्द अमल दिया है। जैसा कि आप तमाम भाइयों को मालूम होगा कि मौलाना तार जमील साहब ने इस पॉडकास्ट में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर कई एतराज़ात किए थे और फज़ैल अमाल में भी बयान करदा इबारात का दिफा किया था। इंजीनियर साहब ने हालिया वीडियो में इन्हीं एतराज़ात पर अपनी तफसीली मौक़िफ़ पेश किया है। इसके अलावा एक और दिलचस्प बात यह है कि इरशाद भट्टी साहब ने मौलाना तारिक जमील साहब के बाद मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ भी एक पॉडकास्ट की है, जिसमें मुफ्ती साहब ने बड़े एहसन अंदाज में इंजीनियर साहब के एतराज़ात, फज़ैल अमाल और अल मुहन्नद और अल मुफन्नद के अकायद पर तफसीली गुफ्तगू की है। लेकिन इस पॉडकास्ट की अहम नुकात पर बात करने से पहले आइए देखते हैं कि इंजीनियर साहब ने मौलाना तारिक जमील साहब को क्या जवाब दिया है। आज मुझे जो नशिस्त करनी पड़ रही है वो मेरे लिए जिंदगी में मुश्किल तरीन सेशंस में से एक है, क्योंकि जिस शख्सियत से मुताल्लिक मुझे गुफ्तगू करनी है, मुझे उनकी ह्यूमन डिग्निटी का भी ख्याल रखना है। एज फैक्टर भी है, वो मेरे वाले से भी बड़ी उम्र के हैं और उनसे एक प्यार मोहब्बत का रिश्ता भी है मौलाना तारिक जमील साहब के साथ, हाफिज़हुल्लाह ताला। वो उन्होंने इरशाद भट्टी साहब को डांटते हुए कहा कि तनु बुखारी मुस्लिम दा बुखार चढ़ गया, लगता है तू मिर्जे तू ज्यादा ही मुतासर हो गया। ये दो जुमले उन्होंने बोले। मेरा नाम तहकीर से लिया और सब कॉन्टिनेंट के मुआशरे में आपको पता है ये मिर्जे के साथ अगर बोला जाए तो इससे क्या मतलब निकाला जाता है। मैं नहीं कहता कि तारिक जमील साहब ने निकाला होगा, लेकिन उनके अल्फाज का चुनाव दुरुस्त नहीं था। मिर्जा साहब कह लेते, इंजीनियर साहब कह लेते। मिर्जे लोगों को तमीज सिखाने निकले हैं और इंजीनियर को कहते हैं गुमराह है, बदतमीजी सिखा रहा है, दाई की ऐसी जुबान नहीं होती। और अल्लाह ने देखे करामत जाहिर की, मुझ पे अल्लाह की करामत हुई, मैंने नहीं जाहिर की, कि उसी पॉडकास्ट में इनकी जुबान से वो लफ्ज निकला कि मिर्जे तू ज्यादा मुतासिर है। जो लोगों को तमीज सिखा रहे थे खुद उन्होंने मेरा नाम किस तरीके से लिया और फिर कहा कि बुखारी मुस्लिम का बुखार चढ़ गया। ये बात मैंने की होती ना, आज पूरे मुल्क के अंदर ना हंगामे हो रहे होते कि इंजीनियर साहब पे तौहीन मज़हब लगाई जाए 295A। भट्टी साहब जवाबन अगर ये कहते हैं कि आपको फज़ाइल अमाल का बुखार चढ़ गया, आपको अपने बुजुर्ग बाबों का बुखार चढ़ गया, तो तारिक जमील साहब ने छत से जाके लगना था। हाँ, और आप हदीस के बारे में इस तरह बोल रहे हैं कि बुखार चढ़ गया। ये आप एलानिया माफी पब्लिकली आपका मांगना बनता है और आपने पहले भी कई मौकों पर माफी मांगी है। ये तो सेंसिटिव मसला है, आपका माफी मांगना बनता है। नेक्स्ट अपडेट, इंजीनियर साहब के मुताबिक ये इनकी जिंदगी की एक मुश्किल नशिस्त थी, क्योंकि मौलाना तारिक जमील साहब ने इनके खिलाफ कई गैर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और बाज़ मामलात में इन्हें जाती हमले का निशाना भी बनाया है। लेकिन क्योंकि मौलाना साहब उम्र में बड़े हैं और इंजीनियर साहब इनका एहतराम करते हैं, इसलिए इन्हें जवाब देते वक्त इनकी बुजुर्गी का भी ख्याल रखना था। मौलाना तारिक जमील साहब ने पॉडकास्ट में इरशाद भट्टी साहब से कहा था कि वो फज़ैल अमाल पर सवालात की बजाय इनकी जात से मुतालिक सवाल करें। इस पर इंजीनियर साहब ने तफसीली रद्द दिया है और हक़ाइक़ को बुनियाद बनाना चाहिए। फज़ैल अमाल के जब सारे हवाले एक ही सांस में भट्टी साहब ने बयान किए तो उनके जवाब में एंड पे तारिक जमील साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने कहा कि ये सारी फजूल बातें हैं, मुझसे आप ये चीजें डिस्कस ना करें, मुझसे मेरे मुतालिक पूछें। वाह वाह सरकार, पूरी जिंदगी फज़ाइल अमाल उठाकर आप पूरी दुनिया में घूमते रहे और आपके बड़ों ने यह तोहफा उम्मत के हवाले किया। आज आखिरी उम्र में बजाय तौबा करने के कह रहे हैं कि मुझसे मेरी जात के बारे में पूछे, मैं तो इसका लेना देना ही कोई नहीं है। तो जितने लोगों के हाथों में आपने ये थमाई थी, कई तो कब्र में जा चुके हैं, उनकी आखिरत का जिम्मेदार कौन है? तारिक जमील साहब। इतना जुमला क्या आप फारिग हो जाएंगे? आपका काम ऐसे बैन करवाएं और एलानिया माफी मांगे। तबलीगी जमात के काम के मैं मुखालिफ नहीं हूं, मैं नॉन देवबंदी वाहिद उस प्लेटफॉर्म से बात कर रहा हूं जो तबलीगी जमात का सबसे बड़ा सपोर्टर है और मेरी पूरी तारीख है। हमारे हजारों स्टूडेंट्स तबलीगी जमात में। उन्होंने कई दफा पूछा, मैंने कहा साथ रहे, बस कहानियां ना फज़ाइल अमाल की पढ़ा करें, आप कुरान और सुन्नत बयान करें, हम नहीं आपको कहते कि आप जमात को छोड़ें। लेकिन ये सिलेबस सराहतन कुरान और सुन्नत के खिलाफ है और ये कहना कि मुझसे मेरे बारे में पूछे, इस तरह नहीं होगा भाई। ये आपने तबलीगी जमात के इस सिलेबस का वजन खुद भी उठाना है। और इससे अगली बात जो आपके लिए बड़ी खतरनाक है, ये पॉडकास्ट के बाद ना इलियास घुम्मन साहब के पुराने क्लिप फेसबुक पे चढ़ने शुरू हो गए जिसमें उन्होंने फज़ाइल अमाल की इन सारी चीजों का दिफा किया हुआ है और वो तारिक जमील साहब के खिलाफ अपलोड हुए हैं। हालांकि उस वक्त वो बरेलवियों या अहले हदीस के खिलाफ थे। अब तारिक जमील साहब का ये काम है कि वो एलानिया कहें कि फज़ाइल अमाल से फजूल माल तक का सफर मुझे इंजीनियर साहब ने तय करवाया। जाहिर है फज़ाइल अमाल नहीं, अब वो कह रहे हैं फजूल माल है, कहते हैं फजूल बात है, छोड़ें इसको। अब दुनिया में कौन सी तब्दीली आई है कि आपको पता चल गया 75 साल की उम्र में कि ये फजूल माल है, फज़ाइल अमाल नहीं है। अब आपका फर्ज बनता है कि इससे तौबा करें, सबको तौबा करवाएं, इस पे पाबंदी लगवाएं और उससे बढ़कर वो तमाम उलमा जो इसका दिफा कर रहे हैं उनके ऊपर गुमराही के फतवे थे। मुझे तो इन्होंने कहा ना गुमराह है, हालांकि जिसने गलती हाईलाइट की है उसका तो शुक्रगुजार होना चाहिए था, उसे कह रहे हैं गुमराह है, और जो गलती निकली है जहां पे वो कह रहे हैं गलत है, मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। लिहाजा आप जो लोग, खा वो इलियास घुम्मन साहब हों, तकी उस्मानी साहब हों, तारिक मसूद साहब हों, जहां जहां फज़ाइल अमाल का दिफा करेंगे उन सबको आपने कहना है ये सब के सब बदतमीज हैं, गुमराही फैला रहे हैं।
اور یہ دین کے دائی نہیں ہو سکتے. نیکسٹ اپڈیٹ، مولانا طارق جمیل صاحب نے اعتراض کیا ہے کہ انجینئر صاحب نے معی الدین چشتی اور اشرف علی تھانوی کے لیے دجال جیسے الفاظ استعمال کیے ہیں جو نامناسب ہیں کیونکہ وہ امت کے لیے بزرگ تھے. انجینئر صاحب نے اسی پر وضاحت دی ہے کہ ان کی تنقید ان افراد پر نہیں ہے بلکہ ان کی نظریات اور قید پر تھی اور کسی کے علمی موقف پر سوال اٹھانا کوئی گستاخی نہیں. اور پھر انہوں نے جملہ بولا کہ ان بزرگوں نے سواریاں مکے اور مدینے کی آوازیں لگا کر سوار کی تھیں لیکن پھینکی جا کے دیوبند میں اور بریلی میں. لیکن جملہ پورا نہیں ہونے دیا. طارق جمیل صاحب کا ماشاءاللہ حوصلہ اتنا ہے, ٹھیک ہے, ہمیں کہتے ہیں جی تمیز نہیں ہے, اپنا حوصلہ آپ ذرا دیکھیں, پورا جملہ نہیں بولنے دیا. مکے اور مدینے کے نام پہ سواریاں, بھی جملہ کمپلیٹ نہیں ہوا اور طارق جمیل صاحب کا وضو ٹوٹ گیا اور کہتے ہیں یہ آپ مرزا صاحب سے لے رہے ہیں. اچھا, پھر انہوں نے انجینئر صاحب کے اوپر ایک لیکچر چھاڑنا شروع کر دیا. او بھائی بات کا جواب دو, وہ جواب کوئی نہیں ہے, رخ بدل دو. اور انہوں نے کہا کہ جی یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ بزرگوں کو کہتا ہے چشتی دجال, تھانوی دجال, شبلی دجال. میں تو بس یہ ریکویسٹ کروں گا ان سے کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو دعا دوں کہ آپ کا قیامت کے دن حشر انہی لوگوں کے ساتھ ہو, اگر آپ اتنے کانفیڈنٹ ہیں نا. اور پھر آپ میری گفتگو کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کر رہے ہیں. میں 1,00,000 ٹن حسن زن اپنی پگڑی کے اوپر رکھتا ہوں کہ ان بزرگوں نے یہ گستاخانہ کلمات نہیں کہلوائے ہوں گے, گستاخیاں نہیں کی ہوں گی, لیکن چونکہ ان کے ماننے والے ان کے ناموں کے کلموں کا دفاع کرتے ہیں, اس کے حق میں مناظرے لڑتے ہیں, تو فار دا سیک آف آرگومنٹ میں یہ بات کرتا ہوں کہ اگر تم یہ مانتے ہو نا تو پھر اس کا لازمی نتیجہ ہے کہ یہ سب کے سب دجال تھے, اس لیے کہ ان کے ماننے والے ان کو دجال کہلوا رہے ہیں نا. نیکسٹ اپڈیٹ، مولانا طارق جمیل صاحب نے جنت کی حور لیبا کے بارے میں بیان دیا ہے کہ وہ ایسی حور ہوں گی جس پر باقی تمام حوریں رش کریں گی اور اس کا قد اتنا لمبا ہوگا کہ اس تک پہنچنے کے لیے اللہ پاک ہمیں بھی لمبا کر دیں گے. انجینئر صاحب نے اس پر تفصیلی رد دیا ہے اور قرآن و حدیث کی روشنی میں وضاحت کی ہے کہ ایسی باتوں کی بنیاد بنا کر جنت کی نعمتوں کا تصور نہیں کیا جا سکتا. جناب علمی پوائنٹ نمبر 9 جو اکثر لوگ سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں لائبہ کے بارے میں. ہاں اچھا, یہ ارشاد بھٹی صاحب کی دریافت ہے, میں نے یہ کلپ نہیں دیکھا ہوا تھا. ہاں, یہ بھٹی صاحب نے لائبہ حور سے متعلق کلپ دیکھا طارق جمیل صاحب کا, اور اس سے متعلق انہوں نے وہاں پر سوال کیا. اب وہ جو نقشہ انہوں نے کھینچا وہ میں تو نہیں کھینچ سکتا, وہ یا تو بھٹی صاحب کھینچ سکتے ہیں یا طارق جمیل صاحب. اس پہ طارق جمیل صاحب سے انہوں نے کیٹاگوریکلی پوچھا کہ کیا یہ نبی اسلام کا فرمان ہے. طارق جمیل صاحب کا کانفیڈنس آسمانوں پہ ہے, کہتے ہیں ہاں نبی اسلام نے فرمایا. توبہ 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 استغفر اللہ. پھر انہوں نے پوچھا بخاری مسلم میں ہے, انہوں نے کہا جی کہ ساری حدیثیں کو بخاری مسلم میں تو نہیں ہوتی. اور بھائی پھر انہوں نے ساری جو کتابیں بتائی ہیں ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, تو بھائی ان 6 کتابوں سے وہ لائبہ دریافت تو کرنی تھی نا. ان کو بھی پتا تھا وہاں کوئی نہیں لکھی ہوئی ہے, یہ صوفیوں کی کتابوں میں ہے یا ان محدثین کی کتابوں میں ہے جو صوفیوں سے متاثر تھے. اب اس کے آفٹر شاکس آ رہے تھے, ہر طرف لائبہ لائبہ ہو رہی تھی. طارق جمیل صاحب نے اگلے دن کلپ بنا دیا لائبہ کے اوپر, اور انہوں نے اپنے موبائل میں کہا کہ میں نے لائبہ جو ہے وہ ڈھونڈ لی ہے, اور وہ انہوں نے عربی میں پڑھ کے بتایا. اس کے باوجود طارق جمیل صاحب حفظہ اللہ کو توبہ کی توفیق نہیں ملی کہ جھوٹی روایت کو نبی اسلام کی طرف منسوب کیا. جھوٹی روایت کو. پہلی بات ہے کہ لائبہ ورڈ تو کسی حدیث کے اندر آیا نہیں ہے, پہلا جھوٹ. پہلے تو میں نے ڈھونڈنے کی کوشش کی کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ابن قیم کی بک کے اندر سے میں نے یہ لیا ہے, تو میں نے وہ اب لائبہ لکھ رہا ہوں تو وہ تو نکل ہی نہیں تھا اس طریقے سے, ظاہر ہے. پھر طارق جمیل صاحب کی جب میں نے وہ عربی سنی تو میں نے اس کے الفاظ مکتبۃ الشاملہ میں ڈال کے وہ روایت نکالی, تو وہ 2 کتابوں میں نکلی. بیسیکلی وہ ایک ہی کتاب میں, اسی سے ہی سب نے نقل کیا. مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں, امام ابن ابی دنیا نے جو کچھ لکھا وہ کچھ طارق جمیل صاحب نے جو بیان کیا وہ کچھ اس میں وہ لکھا بھی نہیں ہوا. اس میں تو لکھا ہے کہ لعبہ ایک حور ہے جس پہ باقی حوریں رشک کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اگر تجھے لوگ دیکھ لیتے تو وہ اللہ تعالیٰ کے تابع فرمان ہوتے تیرے حصول کے اندر, بس اتنا لکھا ہوا ہے. اور یہ بھی نبی اسلام کا فرمان نہیں ہے, ابن مسعود کی طرف یہ قول منسوب کیا گیا ہے, نبی اسلام کا فرمان نہیں ہے, یہ ابن مسعود کا قول ہے. اس سے اگلی بات, یہ روایت ایسی روایت ہے جس میں 2 مجہول راوی ہیں, عبید اللہ اور موسیٰ, نامعلوم راوی ہیں, محدثین ان کو جانتے ہی نہیں ہیں, نامعلوم. نیکسٹ اپڈیٹ، ایسی بحث کے دوران انجینئر صاحب نے جاوید احمد غامدی کے موقف پر بھی گفتگو کی ہے. انجینئر صاحب کا ماننا ہے کہ جنت کی حوریں انسانوں میں سے نہیں ہوں گی بلکہ ایک الگ مخلوق ہوں گی جیسا کہ جنات اور فرشتے، جبکہ جاوید احمد غامدی اور مولانا مودودی کے مطابق انسان کسی اور مخلوق کی طرف کشش محسوس نہیں کرتا، اس لیے حوریں بھی انسانی مخلوق سے ہوں گی. اچھا، ان ساری باتوں سے کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ ہم جاوید احمد غامدی صاحب یا ان کے متاثرین کے ساتھ کھڑے ہیں نعوذ باللہ کہ ہم حوروں کا انکار کریں، کیونکہ غامدی صاحب ان کے ماننے والوں کا یہ نظریہ ہے کہ یہ دنیا کی عورتیں ہی نا ڈینٹنگ پینٹنگ کے بعد آپ کے حوالے کر دی جائیں گی، کوئی حور لگ سے مخلوق نہیں ہے. ان کا یہ نظریہ بالکل قرآن و سنت کے منافی ہے، اور 1400 سال میں امت میں کبھی یہ والا عقیدہ نہیں رہا
آدھی بات درست ہے کہ جو دنیا کی بیویاں ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ حوروں سے زیادہ خوبصورت بنا دے گا، یہ بات درست ہے، لیکن یہ کہنا کہ حور الگ سے کوئی اللہ تعالیٰ کی مخلوق نہیں ہے، صرف 2 کنزیکٹو صورتیں ہیں اگر آپ پڑھ لیں خود سے، مجھے بھی چھوڑ دیں، غامدی صاحب کو بھی چھوڑ دیں، سورۃ الرحمن اور سورۃ الواقعہ، اس میں باقاعدہ حوروں کا بائی نیم ذکر ہے، اور سورہ الرحمن میں تو آیا کہ ان حوروں کو جنتیوں سے پہلے نہ کسی جن نے چھوا نہ کسی انسان نے۔ اس کے بعد اگر کوئی یہ رزلٹ نکالتا ہے کہ یہ دنیا کی عورتیں تھیں تو اپنے دماغ کا علاج کروائے، کیونکہ دنیا کی عورتوں کو تو چھوا ہے انسانوں نے بھی اور جنوں نے بھی۔ اللہ تعالیٰ حوروں کی یہ تعریف بیان کر رہا ہے کہ کسی انسان نے ان کو نہیں چھوا، ہاتھ تک نہیں لگایا، تو وہ الگ سے ایک مخلوق ہے۔ نیکسٹ اپڈیٹ، مولانا طارق جمیل صاحب نے پوڈ کاسٹ میں عمران خان کو سچا آدمی کہا تھا۔ انجینئر صاحب نے اس پر بھی رد دیا ہے اور وضاحت دی ہے کہ کسی بھی سیاستدان کی سچائی یا ایمانداری کا فیصلہ جذبات کی بجائے حقائق کی روشنی میں ہونا چاہیے۔ کہہ رہے ہیں سچا آدمی ہے، مومن آدمی ہے۔ کون جی خان صاحب؟ سرکار سچا آدمی ہے، مومن آدمی ہے، 1.5 سال سے اندر ہے، ایک جملہ نہیں نکلا آپ کی زبان سے اس کے حق میں، بینیفٹس آپ نے اٹھائے اسے، MTJ لانچ کروائی بغیر ماسک پہنے ہوئے، افتتاح ہوا، اس زمانے میں کوئی ماسک نہیں پہنتا تھا، FIR کٹتی تھی، آپ کے اوپر کوئی FIR نہیں کٹی، ایک جملہ نہیں آپ نے ہمدردی کا 1.5 سالوں میں بولا، اسٹیبلشمنٹ کے ڈر کی وجہ سے، جی انہیں کے ڈر کی وجہ سے، اور تسی کیا سمجھے سارے انجینئر علی مرزا ہوندے نے؟ سچا آدمی ہے، مومن آدمی ہے، تو عدت کیس جب بےہودگی پہ مبنی بنایا گیا تھا، سرکار آپ کدھر تھے؟ علماء کا یہ کام نہیں تھا کہ فرنٹ سے لیڈ کرتے کہ یہ بغیرتی نہ کرو، میں نے کیا، 6 لاکھ لوگوں نے، میں نے وہ جج کا فیصلہ پڑھ کے جس طریقے سے اسے ٹیکنیکلی ڈسکس کیا، یہ صرف میں نے کیا۔ عمران ریاض کو جب بعد میں پتہ چلا، کہتے ہیں ہاں منو پتہ لگا ہے، تو رو بیک ہے۔ 9 مئی کے اوپر آپ کدھر تھے؟ آپ کا کام تھا کہ ان بچوں کو بھی سمجھاتے، ریاستی اداروں کے لوگوں کو بھی سمجھاتے۔ 26 نومبر کے اوپر آپ کدھر تھے؟ آج کہتے ہیں جی سچا آدمی ہے، مومن آدمی ہے، پھر وہ کہتے ہیں مجھے موقع ملا تو میں جیل میں چلا بھی جاؤں گا۔ سرکار آپ کبھی بھی نہیں جائیں گے، آپ نے جانا ہوتا تو ابھی تک آپ چلے جاتے، باقی لوگ جا کے ملا ہے، ارشاد بھٹی ملا ہے یار جا کے، اور تو چھوڑتے، اور طارق جمیل صاحب نہیں مل سکتے تھے، ان کے تو تعلقات بھی ہیں۔ نیکسٹ اپڈیٹ، اب بات کرتے ہیں مفتی طارق مسعود صاحب کے حالیہ پوڈ کاسٹ کی جو ارشاد بھٹی صاحب کے ساتھ ہوئی تھی۔ ارشاد بھٹی صاحب نے مفتی طارق مسعود صاحب سے سوال کیا ہے کہ وہ انجینئر صاحب سے مناظرہ کرنے کے لیے کتابوں کا پورا بورا بھر کر لائے تھے، وہ اب کہاں ہیں؟ اس پر مفتی صاحب نے کیا جواب دیا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ میں بھی اس پہ آتا ہوں، ضرور میں اس پہ آتا ہوں۔ اچھا، وہ بورے ویسے کہاں ہیں جو آپ لے کے گئے تھے؟ وہ بورے بھر کے دیکھیں، جب بھی کوئی کہیں بورا لے کے جاتا ہے نا، واپس آ کے اس بورے کو خالی کر کے چیزوں کو اپنی جگہ رکھ دیتا ہے۔ تو یہ ساری کتابیں آپ دیکھ رہے ہیں، ہاں یہ بورے سے نکلی ہوئی کتابیں ہیں جو ہم نے الماری میں دوبارہ فٹ کر دی ہیں۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ میں جہلم میں گیا ہوں، وہ نہیں آیا ہوں کتابیں کے بورے لے کے اور میں بورے سنبھال کے رکھوں آثار قدیمہ کے لیے، ایسا کہیں بھی نہیں ہے۔ ارشاد بھٹی صاحب نے مفتی صاحب سے پوچھا کہ چشتی رسول اللہ اور تھانوی رسول اللہ جیسے جملے درست ہیں یا نہیں، تو اس پر مفتی صاحب نے جواب دیا ہے کہ ہم بھی اس طرح کے کلمات کو غلط سمجھتے ہیں، لیکن شریعت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ کسی کے الفاظ کے 99 غلط مطلب نکل سکتے ہیں اور ایک درست تو ہمیں اس درست مطلب کی بنیاد پر تعویل کرنی چاہیے۔ یہ جو چشتی رسول اللہ کی تعویل کی جا رہی ہے، یہ ان کو کافر ہونے کے فتوے سے بچانے کے لیے، کیونکہ اسلام کا حکم ہے کہ کسی کے بعد کے 100 مطلب نکلتے ہوں نا، جن میں 99 مطلب غلط نکلتے ہوں، 99 مطلب ایسے نکلتے ہوں جس سے اس کا کافر ہونا لازم آ رہا ہے، اور ایک مطلب ایسا نکلتا ہو جس میں تعویل کرنے کے بعد اس کا کافر ہونا لازم نہیں آ رہا، تو اس ایک مطلب کو ترجیح دی جائے گی بدگمانی سے بچنے کے لیے، کیونکہ اس کی ساری زندگی توحید پہ گزری ہے، ساری زندگی ختم نبوت پہ گزری ہے۔ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ خود بھی اور ان کے مریدین بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو پیغمبر نہیں مانتے تھے۔ نیکسٹ اپڈیٹ، ارشاد بھٹی صاحب نے مفتی صاحب کے سامنے مختلف کرامات کا ذکر کیا ہے۔ مفتی صاحب کا موقف تھا کہ کرامات کو ماننا ضروری ہے کیونکہ یہ اللہ کی عطا کردہ ہوتے ہیں۔ اگر شیخ عبد القادر جیلانی مرے ہوئے بندے کو زندہ کر سکتے ہیں یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر مبارک سے ہاتھ باہر نکال سکتے ہیں تو یہ سب کچھ ممکن ہے۔ تو اس پر ارشاد بھٹی صاحب نے یہ طنزیہ انداز میں کہا کہ اگر آپ کرامات کو مانتے ہیں تو پھر 4 جمع 4 8ویں پاس پاپا جانی کی کرامات کو بھی تسلیم کر لیں کیونکہ وہ بھی حیرت انگیز دعوے کرتے ہیں۔ تو اس پر مفتی صاحب نے جواب دیا کہ کرامات کن کی ماننی چاہیے کن کی نہیں، اس کا فیصلہ ہم خود کریں گے کیونکہ ہم صرف انہی کرامات کو تسلیم کرتے ہیں جو ہمارے نزدیک معتبر شخصیات سے ثابت ہوں۔ 555 ہجری میں شیخ احمد رفاعی نبی کے روزہ مبارک پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک پر حاضر ہوئے، نبی کی شان میں اشعار پڑھے، 90,000 لوگوں کی موجودگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ قبر سے نکالا، شیخ احمد رفاعی نے بوسہ دیا اور پھر ہاتھ مبارک قبر کے اندر چلا گیا۔ آپ اس کو صحیح سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، شیخ الحدیث مولانا زکریا نے کہاں سے نقل کیا ہے مجھے نہیں معلوم، میں شریعت کی ایک اصولی بات بیان کرتا ہوں، اصولی بات۔ جی، کرامت کے صدور میں یہ کہنا کہ فلاں سے کیوں نہیں ہوئی، فلاں سے کیوں ہو گئی، یہ بات ہی غلط ہے۔ سلیمان علیہ السلام کا ایک مرید ہے، وہ سیکنڈوں میں تخت اٹھا کے لے آتا ہے، سلیمان علیہ السلام کیوں نہیں لے کر آئے؟ تو یہ نہیں ہوتا کہ کسی سے کوئی کرامت کا صدور ہوا تو فلانے سے کیوں نہیں ہوا، حضرت ابو بکر سے کیوں نہیں ہوا، حضرت عثمان سے کیوں نہیں ہوا۔ بھائی بہت سے واقعات ایسے ہیں، سادہ سی بتائیے، میں اصولی آپ اس کو اس کرامت مجھے نہیں پتا، میں نے اس کی تحقیق نہیں کی ہے،
ऐसी लेकिन करामत हो सकती है। बिल्कुल मुमकिन है। करामत का मतलब क्या होता है? वो चीज जो नामुमकिनुल वुकू हो। मोजज़ा और करामत कहते ही उसको है जो इम्पॉसिबल हो असबाब की दुनिया में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमारी जान कुर्बान का हाथ निकला, उन्होंने हाथ निकलना ये मोजज़ा या करामत है, उम्मती की करामत है, पैगंबर का मोजज़ा है। अगर हुआ है, मुझे नहीं पता ये हुआ है। देखिए, करामत पर यकीन करना जरूरी नहीं है। अगर मैंने आपसे कह दिया मैंने शहीदों के खून की खुशबू सूंघी, आप कहते हो नहीं मुफ्ती साहब गलत कह रहे हो, तो इससे कोई आपके ईमान में फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर कोई समझता है कि नहीं हुआ तो नहीं, वो ना माने वो। लेकिन उस पर यह कहना कि ये ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, करामत में सब कुछ पॉसिबल है, क्योंकि करामत का सुदूर अल्लाह की तरफ से होता है और अल्लाह असबाब का मोहताज नहीं है। वो कुछ करने में किसी साइंटिफिक लॉजिक का मोहताज नहीं। मुफ्ती साहब की इसी जवाब में इरशाद भट्टी साहब ने ये कहा कि अगर आप करामात में इतना ही बिलीव करते हैं तो 4×4 8वीं पास बापा जानी की करामात को भी मान लें, क्योंकि वो तो आपसे भी ज्यादा बेहतरीन करामात बयान करते हैं। तो उस पर मुफ्ती साहब ने ये जवाब दिया कि करामात किसकी माननी है किसकी नहीं माननी वो हम तक है, क्योंकि जो शख्स हमारे नजदीक मुस्तनद है हम उन्हीं की करामात को मानने के पाबंद आप हैं। इतनी दूर जेल में चले गए, यहाँ हमारे बैठे हैं 4×4 8 जमातें अल्हम्दुलिल्लाह। वो कह रहे थे कि मोटरसाइकिल की टंकी, पेट्रोल वाली टंकी पे ना इन्ना तो है ना कौसर, इन्ना तो है ना कल कौसर फजल रब्बी का वनार इन्ना शानिया कौल आता है, ये पढ़ के फूका करे पेट्रोल में बरकत होगी। कितनी बड़ी करामत, कभी इनके पास भी जाएं। केला रखने का मदनी तरीका, देखें पापा जानी जो है उनका बुजुर्ग होना तो पहले साबित करो ना। चार्जर लगाने का मदनी तरीका, खीरा काटने का मदनी तरीका। और एक तो उन्होंने बड़ा अजीब किया कि उन्होंने कहा कि दरमियान में मोटरसाइकिल पे बैठे तकिया रख लिया करो। ये तकिया वो एक साइंटिफिक चीज़ है जो बुरे ख्यालात आने से रोकती है दोनों के आपस में। तो इधर भी कभी चले जाए ना, ये साथ ही फैजान मदीना, उनको भी कहें कि खुदा के लिए इस्लाम को किस तरह आपने बना दिया। आप कह रहे हैं मैं उनके पास क्यों नहीं गया? हाँ, उन्होंने बुलाया नहीं मुझे। और दूसरा वो इल्मी लाइन के आदमी नहीं है ना, वो तो इस तरह की इल्मी बातें वो तो कहते हैं मैं बुजुर्ग हूं और मुझसे फैज़ हासिल करो। नहीं तो ये फैज़ है कि खीरा रखने का शरई तरीका मुझसे नहीं, मैं आपको एज़ आलम पूछ रहा हूँ कि ये शरई तरीका नहीं, ऐसा कोई शरई तरीका नहीं है खीरा काटने का, ना केले को किबले की तरफ रुख करने। और आपने अपने कभी किसी स्टूडेंट को कहा इन्ना तो है ना कल कौसर पढ़ा के आप तेरे पेट्रोल में बरकत होगी? मैं तो इन वजीफे वालों जो मनगढ़ंत वजीफे बताते रहते हैं कि वैसे ही बहुत तो खिलाफ। नाज़रीन इकराम, ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स जो आप लोगों के साथ शेयर की हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी खास दुआ में याद रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।